کیا منی لانڈرنگ کو ٹیرر فائنانس سے یا یہ جو کاؤنٹر ٹیررزم والا ڈپارٹمنٹ ہے اس کے نیچے دیا جا سکتا ہے؟ سر وہ جب کاؤنٹر ٹیررزم وہ تب دیا جا سکتا ہے اور غلط ہے، نہیں دینا چاہیے. جو جو فائنینسنگ ہے بیسیکلی کیا کر رہے ہیں، یہ شارٹ کٹ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انٹرپول نے ان کے جتنے بھی کیسز تھے ان کی جو انہوں نے وہاں پہ کمپلینٹ فائل کی ہوگی انہوں نے ریجیکٹ کر لی. انہوں نے کہا کہ وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں. انٹرپول نے کی آئی ہے ان کی جو بیسیکلی تو وہ پوری ڈیٹیلڈ ایویڈنس مانگتے ہیں نا، وہ آپ دیں گے تو وہ کریں گے. اب بات یہ ہے نا کہ وہ پاکستان کے جو جس کیس کے اوپر یہ سارا کر رہے ہیں وہ ہم ابھی وہ کیونکہ جو چیزیں سبجیکٹس ہیں اس کے اوپر تو بات کرنا مناسب نہیں.